السلام علیکم سامعین، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اس وقت ہم ضلع شاملی کے گاؤں جہاں پورے کی جامع مسجد میں زیر تعلیم طلبہ کا ششمہ امتحان پیش کر رہے ہیں، جہاں ماشاءاللہ مفتی محمد توفیق الرشیدی، مفتی محمد سلیم المفتاحی، مولانا قاصد مظاہری، قاری شاہد سعادتی، قاری آصف البدری، ایسے لوگوں نے امتحانات لیے ہیں اور پھر گاؤں والوں کے عمائدین کے ساتھ مل کر ان بچوں کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے۔